کہیں دور ایک گھنا جنگل تھا جہاں ایک طاقتور مگر تنہا شیر رہتا تھا۔ اس کا نام ببر تھا۔ ببر کا رعب پورے جنگل میں تھا، لیکن اس کے دل میں ایک عجیب سی اداسی بسی ہوئی تھی۔ وہ اکیلا تھا، کوئی اس کا دوست نہ تھا۔ ایک دن جنگل میں ایک ننھا طوطا اپنے گھونسلے سے گر گیا۔ اس کے والدین شکاریوں کے ہاتھوں پکڑے جا چکے تھے اور وہ بے یار و مددگار تھا۔ ببر شیر نے جب اس ننھے طوطے کو دیکھا تو اس کے قریب گیا۔ طوطے نے روتے ہوئے کہا، مجھے بچا لو، میں اکیلا ہوں، میرے ماں باپ کہیں کھو گئے ہیں۔ ببر نے پہلی بار کسی کے لیے نرمی محسوس کی۔ اس نے طوطے کو اپنے ساتھ رکھ لیا اور اس کی دیکھ بھال کرنے لگا۔ دن گزرتے گئے اور دونوں میں ایک خوبصورت دوستی ہو گئی۔ طوطا ببر کو ہنساتا، جنگل کی خبریں سناتا اور ببر اس کی حفاظت کرتا۔ مگر خوشی کے یہ دن زیادہ دیر نہ چل سکے۔ ایک دن کچھ شکاری جنگل میں آئے۔ انہوں نے ببر کو جال میں پھنسانے کی کوشش کی، مگر طوطے نے چیخ کر ببر کو خبردار کر دیا۔ ببر فوراً وہاں سے بھاگ گیا اور بچ گیا، مگر شکاریوں نے طوطے کو قید کر لیا۔ جب ببر نے دیکھا کہ اس کا پیارا دوست طوطا غائب ہے تو وہ بے حد غمگین ہو گیا۔ وہ ہر جگہ طوطے کو ڈھونڈتا رہا، مگر اس کا کوئی نشان نہ ملا۔ جنگل کی ہر گونج میں اس طوطے کی آواز سنائی دیتی، مگر حقیقت میں وہ کہیں نہ تھا۔ ادھر طوطے کو ایک تنگ و تاریک پنجرے میں بند کر دیا گیا۔ وہ قیدی بن چکا تھا اور پنجرے میں بیٹھا ببر کو یاد کر کے آنسو بہاتا تھا۔ اسے ببر کی گرم سانسیں، اس کی نرم طبیعت اور اس کا پیار یاد آتا تھا۔ کئی مہینے گزر گئے۔ ایک دن شکاری طوطے کو ایک بڑے بازار میں بیچنے کے لیے لے گئے۔ قسمت کا کھیل دیکھو کہ ببر شیر بھی اسی علاقے میں تھا۔ جیسے ہی طوطے نے اسے دیکھا، وہ اونچی آواز میں چیخا، ببر مجھے بچاؤ، ببر مجھے بچاؤ۔ ببر نے جب اپنے دوست کو قید دیکھا تو اس کا دل ٹوٹ گیا۔ وہ زور سے دوڑا، جس سے پورا بازار دہل گیا۔ لوگ خوف زدہ ہو کر بھاگنے لگے اور شکاری بھی اپنا پنجرہ چھوڑ کر دوڑ گئے۔ ببر نے پنجہ مار کر توڑ دیا اور طوطے کو آزاد کر دیا اور دونوں ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ دونوں دوست دوبارہ جنگل واپس گئے، مگر وہ دن کبھی نہ بھولے جب جدائی نے ان کے دلوں کو زخمی کیا تھا۔ اس حادثے کے بعد ببر نے فیصلہ کیا کہ وہ ہمیشہ اپنے دوستوں کی حفاظت کرے گا، اور طوطے نے سیکھا کہ دوستی کی سب سے بڑی طاقت وفاداری ہے۔